بہت بڑا اجتماع ہے. ایک سلوات اتنی بلند پڑھو جتنا ذہن حسین بلند ہے. اللہ بانیہ نے مجلس دے خرچ اخراجات قبول فرما. دلت شاہ نمال پترہ نال خان دام نال آباد رکھے. پورے اس ضلع حفظ آباد نال پورے اس علاقے نال سارے زدارہ نال پاک محمد دی دھی انہوں آباد اور شاہد رکھے. وہ گھر وسن ویڑے وسن جائیں وسن جتے پاک بطول دے پترہ نال ذکر ہوں گے. اللہ رزق ہو نہیں جس اچ پاک بطول دے بچے اندہ حصہ ہوں گے. لکھا دعا مند ایک دعا بے نیاز اللہ ساڑھے بار میں حادی دا ظہور جاتی مفتنہ اجازت جناب میں تھوڑی جی نوکری پیش کرنا. دو شیر قصیدے دے پڑھ دینا جیڑے مولا دے مدہ میرے بعد تشریف رکھ دیں. سارے ہم تو معافی مانگ کے سارے ہم تو اجازت رہ گئے. میں تھوڑے جہاں پڑھ کے سلام کر دیں. خوش آمد علی گل کوئی نہیں جتھے شیر شوق صاحب پڑھ دیں اور جیویں انہوں نے پڑھے جیویں تو سن سنے ہیں. باسو جی اس بندے کی بڑی ہمت ہے جڑا اتو کھلو کے شیر پڑھنے کی کوشش کرے. توجہ ہے. اچھا میں سن لئی بادشاہ رضی کون نہیں سن رہا. میں بھی سن رہی ہوں. جی ہاں سارے سنتے ہیں. میں بھی سن رہی ہوں. شیر میں پڑھنے لگا. ایسے عظیم ماحول ایسے پر نور ماحول میری ہے. فرق صرف اتنا ہے میں قبلہ نہیں پڑھی ہے تو وہ قبلہ ہے. میں پڑھنا ہے تو میں تان بھی لوں. مولا دے عظیم مدہ جڑ تشریف رکھتے ہو پاک محمد دی دھی ساجد بھائی عرشاں دے بخت دے وچ او بولے جدا بولن علی دے بابے نوں چنگا لگے. سنائی راہب نے بیٹوں کو داستان یقین. چودہ موجود نے چودہ حاضر ناظر نے. جس بندے ڈنڈی مارن دی کوشش کرنی ہے قرآن دی قسم ہے اس نپیا جانے. ڈنڈی نہیں مارنی اگر میرا حق بنے تو پھر زبان نو حرکت دینی جے تو تھک نہیں گیا. سنائی راہب نے بیٹوں کو داستان یقین. میرا حسین ہے سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں. کیا بات ہے آپ کا بات آلے اٹھوڑی اس مٹی نو سلام ہے بڑے عقید نو سلام ہے. قرآن دی قسم ہے آج بابا جی تیرا شعبان ہے. ماہ شعبان ہے جیسے نہیں بولنا سارا سال اللہ کرے ہو منگتا پھرے. جی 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 مالکہ نے بیڑے جو خوشی ہوئے تے بندہ خوشی یعنی بات سوڑ کے تے آپ کو پیڑا کر لگے تے بچو گلتے ہی مادی شاہ جی نکل دیئے نا ہوتا اس گھل نہ لیے اس گھرانے نال تعلق بھی کوئی نہیں. آؤ میں سطر پڑھنے لگا. عقیدے والا بندہ بولے دوسرے بندے میں ویسے سلام کرنا. میری ذاکری اچ بادشاہ حسین دے حوالے نال اس تو اگے گل نہیں کوئی نہیں. دل آکھے تے بول پوی مگر نہ میری حاضری ہو گئی. میرے حسین بتا خود ہی کیا کہوں تجھ کو. خوش آمدی نہیں بولنا. میرے حسین بتا خود ہی کیا کہوں تجھ کو. کون سنے کون سمجھے کون بولے. میرے حسین بتا خود ہی پیر اجناس شاہ جی پتر جی من تھوڑے. میرے حسین بتا خود ہی کیا کہوں تجھ کو. بدن بغیر تو اللہ ہی بات کرتا ہے. کیس نے اس بندے جڑا جیتے پھر نہیں بول دیا. کی سمجھ آئی اس بندے نے جڑا لنگر کھا کے بیٹھا ہے. اے علی سلام ہے جی سلام ہے اس مٹی کو سلام ہے بھائی. بھائی کیا بات ہے ماں پیو نصیب ہو جڑے بات بھی بولے حسین نے. کیا بات ہے تیرے سنن دی. کیا بات جی تسی جی ہو جھولی بھر کے اٹھو جی. اے ہاتھ کدی کسے لگا محتاج نہ ہو. بدن بغیر تو اللہ ہی بات کرتا ہے. ایک شیر پڑھنا ہے میں ایک قصیدے دا ایک شیر. ایک بکھرا چی شوکت نہ دی گل مذاق. اللہ تو نہ آباد میرے انتہائی واجب الاحترام بزرگ میں جتنا ملک صاحب دا حیا کرنا اتنا شوق صاحب
اللہ تعالیٰ آباد رکھے. لو جی میں قصیدہ پڑھ لوں چونکہ میں قصیدے خوانا یکم شعبان بسم اللہ کریں. میرے حسین بتا خود ہی کیا کہوں تجھ کو بدن بغیر تو اللہ ہی بات کرتا ہے. میں سمجھتا اس بندے نے شعبان جشن ایک نہیں منایا جس ای اودی گل سن کے بولنا نہیں. یکم شعبان آئی بارگاہ سجے نئے کپڑے پائے چہرے تے رونقاں آ گئی مٹھائیاں سرنیاں لائٹنگ اساں کیتی بچیاں نوں نئے کپڑے لے دتے نئے نئے 100-100 دے نوٹ بھی دتے بچیاں نوں سہرا بھی کرائیاں. پتہ کی اس گل دی پہلی سطر چ پوری مجلس میں بند کر کے تیری جھولی چ دے کے جا رہے ہیں وجہ کی یہ سارے کام اسی کیتے کیوں. دل آ کے تے حسین دا ذکر سن کے بولن عبادت دے دسیے جی کی وجہ اس گل دی دسیے کیوں اساں بارگاہ سجائے دسیے کیوں نہ اساں نئے کپڑے پائے دسیے دی شعبان وچ ہویا کی. جس نے توحید کو بچایا ہے ماہ شعبان میں وہ آیا ہے. ہنسی اور سمجھنے کی جگہ جیتے نہیں ہو سکیا یہ ہاتھ کبھی کسی کتے کا بہت ہاتھ نہ ہوئے ہاتھ بلند ہوئے بولو حیدری. بھائی میں پہلے گزارش کی تھی تھوڑا غازی دا واسطہ میں سپیڈ نال ایک ڈیڑھ قصیدہ پڑھ کے سلام کر دینا ہے ڈنڈی نہیں مارنے کے بندے لفظاں تے غور ہوے پیا دا. جس نے توحید کو بچایا ہے ماہ شعبان میں وہ آیا ہے. جس نے توحید کو بچایا بچایا ہے ماہ شعبان میں وہ آیا ہے. جس نے توحید کو بچایا ہے ذاکر نہیں سنی گا ذکر سنی گا ذاکر افضل ذکر دی وجہ تو توحید کو بچایا ہے آف زباد ایک پورا پچا نکت ہے میں دیکھ رہے کتنے بندے مقصد ادار بیٹھے ہو بچایا توحید کو بچایا ہے ماہ شعبان میں وہ آیا ہے. جس توحید کو بچایا ہے جنت کو بھی زیادہ خوبصورت ماحول میں ماہ شعبان میں وہ آیا ہے. جنوں شاگرد پیش آ لے دل کھت بولی مگر نہ راضی نہ ہے ماہ شعبان میں وہ آیا ہے. جس کا سایہ نہیں زمانے میں اس محمد کا بھی یہ سایہ ہے. آپ نے جب دیوالی کی زندگی کا ناس ہوگا بھائی شاباش ماتمی حسین دے اکبر نے ہاتھ اچھا ہے لری کہنے بادشاہ حسین دے ذکر دے کہہ رہے ہیں یہ خیال شیعہ قوم دا بھائی بابا جی پتراں دا بخت تھو نصیب ہو جی پیر مادی شاہ جی لاؤ کہنا بھائی. جس نے توحید کو بچا ہے ماہ شعبان میں وہ آیا ہے. جس نے توحید کو بچایا ہے ماہ شعبان میں وہ آیا ہے. جس کا سایہ زمانے میں اس محمد کا بھی سایہ ہے. کیا بات ہے بھائی کیا کہنے بھائی حد مکا دیتی ہے تو سو سننا سب کے بھائی سارے بولو. نہیں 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 وہ بندہ کم از کم ضرور بولے جڑا ٹکر علی دا دتا ہویا کھانے بولے ہے لری. ایک اور فکر دے کے جا رہے ہیں ایک اور بات تحفہ دے کے جا رہے ہیں. کون آیا دنیا تے حسین تے ہویا کیا بیادا عصمت نرالی ہے عظمت نرالی ہے ہر سو اس کے آنے سے نور ہو گیا. کیا کہنے ایسے بولیے تے ماں پیو اللہ صحت دیتے ہیں پچھلے جاگو پچھلے ہے لری صدقے جاوا لفظت بڑی گاؤ سترہ نو لینے جگہ دیئے میں گھر کڑی پیا ہوں گا عصمت نرالی ہے عظمت نرالی ہے
ہر سو اس کے آنے سے دور ہو گیا ہر بقا ہے خطرے میں اب خدا ہے خطرے میں یہ خیال ذہنوں سے دور ہو گیا جو کبھی بھی نہ مسکراتا تھا آج وہ بھی تو مسکرایا بھائی کیا بات ہے آج وہ بھی تو مسکرایا ہاتھ مکا دیتی ہے تو سنن علی تذکرہ کیتا قبلہ نے شبیہ پیغمبر فخر یوسف حسین دا علی اور کی گل سنن دی عادت پاؤ اپنے آپ کیڈا سنا تو سنے کمال کر دیتی واللہ ایتھوں تک راضی ہوں بس تھوڑی زیارت ہو گئی حاضری میری ہو گئی اس سے قصیدے دے ایک شیر تے سلام جڑا وعدہ کیتا ہے اتنے پڑھ میدان کربلا میری ذاکری دی شرعی انفرادیت ہے حاضری میں ہمیشہ کوشش کردا کوئی ایسے لفظ ہو میں جڑے باعث سے دعا پڑھوں میدان کربلا حسین دے اکبر دا خطبہ سناواں بہت بڑا خوبصورت ہے میدان کربلا شہزادہ آیا فوج دا مخاطب ہے فوجی اس کیا سارے سنو کمینہ بالخصوص تو سن آپ میں دسا میں کون حسین دا پترا علی دا پوتا عمران دا خونا مایوس کیتا اس بندے نے نہیں ناراض نہیں ہونا بھائی تھوڑے نعرے تے میں مطمئن نہیں ہویا جن دا کھائی ہوندا گا یہ بولو ہے علی ایک سطر میں بھی پڑھا جی اکبر جہان حسن دا اے چھا نواب ہے بات تشریف رکھ دیں اکبر جہان حسن دا اے جا نواب ہے شبیر کی تجندی زیارت ثواب ہے آئے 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 شبیر کی تجندی زیارت ثواب ہے لو جی میدان چاہے علی اکبر جیڑی گل کی تھی فوجہ نام پڑھیے دو شیر میرے صدقے میں چاند روشن ہے کہ میں نوری خصال رکھتا ہوں حسن یوسف بھی ہے فدا جس پہ میں وہ حسن و جمال رکھتا ہوں جاگرہ جی جاگرہ جی زندہ و سلامت ہو کیا کہنے بھائی ہاتھ بلند کر کے بولا ہے دری صدقے میں چاند روشن ہے کہ میں نور خصال رکھتا ہوں حسن یوسف بھی ہے فدا جس پہ حسن و جمال رکھتا ہوں میرے صدقے میں چاند روشن ہے کہ میں نور خصال رکھتا ہوں حسن یوسف بھی ہے فدا جس پہ حسن و جمال چار منٹ میں ہور پڑھنا ہے نوکری تمام ہو گئی جتنا سنیا نے سونا سنیا نے حسین دا اکبر فوج دا مکھ ایک لائن سامنے آئے حسین دے اکبر دے چہرے تے تیور بدلے میں نہیں پتہ کون پہ سن دے کون نہیں پہ سن اس دی اگ کے چکھ پا کے بادشاہ علی اکبر فرمایا تو میرے سامنے آ گئے آ میری گل سنو حسین دا اکبر بھی یاد ہے تیرے سارے بڑوں نے سن مجھ سے آ کے میدان میں دھول چاٹی ہے ہر کوئی سنتا ہے توجہ کرے علاوہ سے حسین دا اکبر بھی یاد ہے تیرے سارے بڑوں نے سن مجھ سے آتے میدان میں دھول چاٹی ہے تیرے سارے بڑوں نے سن مجھ سے سمجھ آوے تے بولنا میدان میں
جاتی ہے جو بھی توحید کے خلاف کھلے وہ زباں ہم نے پل میں کاٹی ہے وہ زباں ہم نے پل میں کاٹی ہے میں ہوں اکبر حسین کا ہوں پسر میں نسب بے مثال رکھتا ہوں میں ہوں پوتا علی کا ہاتھوں میں قوت ذوالجلال رکھتا ہاتھ بلند کر کے دانا ولی لال کلندر سلکے بھائی پتران زندگی ہوئے پتر جیون تیرے بھائی ناؤ کرا جی پیر مادی شاہ جی ایک لمحہ میں نے دیا جو اے میرے سر تے قرآن ہے آپ زباد آ لے آؤ پورا پنجاب ہی کٹھا ہے کتنی قداد کوئی بندہ دے سکتا ہے کتنی کو کپیسٹی ایک بندے چداد دے شیعہ قوم دا کمی آ رہے آؤ میں سطر پڑھ کے بیکھنے میں تیرا ذہن کتنی بلندی تے پرواز پہ کرتا ہے کتنی قیمت لب دی ہے تھوڑے تے منسمیز آجی نال تھوڑے تے بات چھوڑی جی کون اکبر اور جاندہ مخاطب ہو کے کٹیچ نہ پوے عثمان جیڑی چک کر علی دکھاوے اس دے پوتے دا ذکر سن کے بندہ نہ بولے جی اکبر دی جتی دا صدقہ جوان جوانی مان حسین زندگی بھر دا توفہ تھم دے کے جا رہے تھے حسین دا اکبر فوجاں دے مخاطب ہو کے شہزادہ گل کڑی یاد ہے میں حکون علی مجھے دیکھو میرا ہر نقش کبریائی پیرہ تے کھلو کے داد دے وے پورا مجمع ستر دی قیمت کو دے نہیں سکتا حسین دا اکبر فوجہ دا مخاطب ہو کے گل کری یاد میں حکون علی مجھے دیکھو میرا ہر نقش کبریائی ہے میں حکون علی مجھے ریت نہیں انصاف بھائی ہر نقش کبریائی ہے اس بتا چومو میں محمد کی چاہ